یه شمال شریف، یه زداری، یه ملانا فضل الرحمن، یه سارے نئی جعفروں کی قطار میں آتے ہیں جنہوں نے پاکستان کی غیرت کا سودا کیا ہے. آپ پوری قوم ان سے پوچھتی ہے کہ بتاؤ اقتدار کے لیے کیا کوئی اپنے ملک کو اپنی ماں کا سودا کرتا ہے؟ تو پھر تمام پاکستانیوں کا فیصلہ ہے کہ اس کٹپتلی حکومت کو اقتدار کے ایوانوں سے باہر نکال کر عمران خان کو اقتدار میں لے کر آئیں گے جو پاکستان کی حقیقی نمائندگی کرتا ہے. اپوزیشن کو جب یہ لوگ اپوزیشن میں تھے تو کہتے تھے الیکشن کرواؤ، جب الیکشن کی باری آئی تو بھاگے، آپ الیکشن کی طرف بھی آتے. اب آپس میں یہ جو چوچو کا مربع ہے آپ لوگ دیکھیں گے کہ آنے والے چند دنوں میں انشاءاللہ ان کا بوریا بستر گول کریں گے، ان کو گھر بھیجیں گے، ان کو جیلوں میں ڈالیں گے. ان کے جو نئے کیس یہ ختم کروانے ہیں، کوئی ای سی ایل سے اپنا نام ختم کروانے ہیں، کوئی اپنے منی لانڈرنگ کو وائٹ کرنے آیا ہے، سب کا بدلا لیں گے. ان سب کو بتائیں گے کہ پاکستانی قوم ایک غیرت مند قوم ہے اور ان کا غیرت مند لیڈر عمران خان انشاءاللہ جس طرح اس نے پہلے اقوام متحدہ کے اندر کشمیریوں کی نمائندگی کی، ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں وہاں پر بات کی، پورے مسلمانوں کی نمائندگی کی، ایک وقت پھر آنے والا ہے، وہ وقت دور نہیں ہے، وہ وقت نذیر نزدیک ہے. لاہوریوں میرے ساتھ تیار ہو، کون بچائے گا پاکستان؟